इन द नेम ऑफ अल्लाह द मोस्ट बेनिफिशिएंट द मोस्ट मर्सीफुल। नाज़रीन, पिछली वीडियो में हमने देखा था कि रमज़ान रमज़ से है। रमज़ का मतलब है आग, शिद्दत या मर्ज़। इसके अलावा रोज़ा अरबी में जो लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है इसके लिए सौम इस्तेमाल हुआ है। सौम का मतलब है मुकम्मल तौर पे किसी चीज़ को रोक देना, यानी आग को मुकम्मल तौर पे रोक देना, बीमारी को रोक देना। अब क्योंकि आग से बचाना मकसद हो रहा है, यानी रोज़ा हमें आग से बचाता है। आग दो तरह की है, जहन्नुम भी आग है, तो यानी रोज़ा हमें जहन्नुम से भी बचाता है। नंबर 2, क्योंकि शैतान भी आग से है, तो इस वजह से रोज़ा हमें शैतान से भी बचाता है। तो रोज़ा जो है एक्चुअली इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, क्योंकि आप जानते हैं हमारी ज़ात जो है 3 मेन फैक्टर्स पे मुश्तमिल है। नंबर 1 ये फ़िज़िकल बॉडी, नंबर 2 इसको ज़िंदा रखने वाली क़ुव्वत जो है जिसको रूह कहते हैं, नंबर 3 हमारी अपनी ज़ात जिसको नफ्स कहते हैं इंग्लिश में, जिसको इनर सेल्फ भी कहा जाता है। तो तीनों फैक्टर्स जो हैं वो रोज़े से मुतासिर होते हैं, पॉजिटिव इम्पैक्ट होता है रोज़े का इन तीनों चीज़ों पे। फ़िज़िकल बेसिस पे अगर हम देखते हैं इन चीज़ों को, तो हमारे फ़िज़िकल बॉडी पे भी इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट होता है। जैसे हमने देखा कि हमारा ब्लड प्रेशर जो है उसको कंट्रोल करता है रोज़ा, हमारी दिल की बीमारियों को कंट्रोल करता है, हमारे किडनीज़ को भी सेहतमंद करता है क्योंकि रेस्ट मिल जाता है, किडनीज़ वाश हो जाते हैं, ज़्यादा बर्डन नहीं पड़ता इन जिस्म के अज़ा पे। इसके अलावा हमारी सोचने समझने की जो सलाहियत है उसको भी बेहतर करता है, हमारी मेमोरी को बेहतर करता है। तो फ़िज़िकल बुनियादों पे तो हमने देखा इंतहाई पॉजिटिव इम्पैक्ट्स हैं। इवन कैंसीरियस सेल्स को भी मारने की सलाहियत होती है जिस्म में। रोज़े के दौरान हमारा जिस्म जो है, हमारे जिस्म के हेल्दी सेल्स जो हैं वो कैंसीरियस सेल्स को खा जाते हैं, मार देते हैं, ख़त्म कर देते हैं ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ ऑक्सीडेशन वगैरह, क्योंकि हमारे जिस्म को एनर्जी चाहिए होती है। तो इज़ाफ़ी खुराक जितनी भी हमारे जिस्म में स्टोर हो चुकी होती है वो भी बर्न हो जाती है। लेकिन फ़कत ये रोज़े के जो फ़ायदे हैं ये जिस्मानी नहीं है, बल्कि हमारे नफ्स को भी इसका फ़ायदा है और रूहानी तौर पे भी हम मज़बूत होते हैं इसमें, फ़कत जिस्मानी तौर पे मज़बूत नहीं हो रहे होते। तो अगर हम अपने नफ्स की बुनियाद पे बात करते हैं, हमारे मन को इसका क्या फ़ायदा होता है रोज़े का, तो देखिए हम एडिक्टिव हो चुके होते हैं काफ़ी सारी बातों के। मिसाल के तौर पे हम टाइम किलर फैक्टर्स के आदी हो चुके हैं। जितने भी टाइम किलर फैक्टर्स हैं, हर इंसान की ज़िंदगी का एक अलग से टाइम किलर होता है। कोई इंटरनेट पे वीडियोस की बुनियाद पे अपना टाइम किल कर रहा होता है, कोई म्यूज़िक की बुनियाद पे, कोई गेमिंग की बुनियाद पे। इस तरह से हम अपने टाइम को ज़ाय कर रहे होते हैं। तो अल्लाह ताला ने ये रोज़ा इसलिए रखा है कि इंसान की जो नेचर तो क्या आदत जो बनी हुई है उसको चेंज किया जाए, ताकि इंसान फिर नॉर्मल पैटर्न में आ जाए और अपनी ज़िंदगी की ज़रूरियात के मुताबिक बिहेव करना शुरू कर दे, उसके मसाइल का हल सामने आना शुरू हो जाए। इसके अलावा जो नेगेटिव थाट्स होती हैं वो भी एक आदत सी बन जाती है इंसान की, फिर उन्हीं नेगेटिव थाट्स से साइको भी हो जाता है इंसान। तो क्योंकि जब आप अपनी थाट्स को पाकीज़ा कर रहे हैं, अपनी सोच को पाकीज़ा करते जा रहे होते हैं रोज़े के दौरान, तो आप उस आदत से बाहर निकल रहे होते हैं। आपकी ऐसे समझ लो कि ये साइकोथेरापी हो रही होती है। एक तो नेगेटिव चीज़ों से आप दूर जा रहे होते हैं, दूसरा क्योंकि अपने आप को आपने खुदा के सपुर्द किया हुआ है, मुसलसल कांटेक्ट में हैं अपने खुदा के साथ, तो आपकी आदत उस साइड पे डेवलप होती चली जा रही है। क्योंकि रोज़े का मतलब फ़कत खुराक का छोड़ देना नहीं होता। रोज़ा जब हम रखते हैं, एक्चुअली हम अपने खुदा के साथ उस बॉन्डेज को मजबूत कर रहे होते हैं कि हमारे पालने वाले, हम ईमान लाए हैं इस चीज़ पे कि ये खुराक हमारी ज़िंदगी का फ़कत बायस नहीं है, हम इस खुराक की वजह से ज़िंदा नहीं हैं, बल्कि
ہم زندہ ہیں تو تیری وجہ سے زندہ ہیں، ہمیں زندگی دی ہے تو تو نے زندگی دی ہے۔ جب ہم اپنے اس نئے سورس آف لائف کو ایک بانڈیج کے ذریعے مضبوط کر رہے ہوتے ہیں تو خداوند تعالی ہماری لائف کو ایٹرنل کر دیتا ہے، ہمیشہ کے لیے قائم کر دیتا ہے۔ تو روزہ دار جو ہے پھر اس کو اگر موت آتی ہے تو وہ مرتا نہیں ہے۔ فوڈ کی ایکسیسو ایٹنگ سے مر جائے انسان تو اس کے لیے ہم شہید کا لفظ استعمال نہیں کر سکتے، لیکن جب آپ فوڈ کے سورس سے ہٹ کے اپنے اصل سورس آف لائف کی طرف پلٹتے ہیں تو وہ لائف آپ کو ایٹرنل لائف کے طور پہ ملتی ہے، وہ سورس آپ کو مرنے نہیں دیتا۔ تو اسی لیے اللہ تعالیٰ کے حکم ماننے والے جو بندے ہیں، اللہ تعالیٰ پہ ایمان لانے والے جو بندے ہیں، وہ شہید ہوتے ہیں، چاہے بستر پہ ان کو موت آئے، چاہے میدان جنگ میں موت آئے، وہ شہید ہی ہوتے ہیں۔ یعنی شہید وہ ہوتا ہے کہ جس کو ایک اور جسم عطا کر دیا جاتا ہے۔ ہمارے شعور سے ماورا حقائق ہیں یہ، جن کو ہم سمجھ نہیں سکتے، ہم آبزرو نہیں کر سکتے۔ ہاں، ہماری بصیرت جو ہے وہ اس چیز کو انڈائریکٹ طریقے سے سمجھ رہی ہوتی ہے۔ تو اس کا مطلب ہے جو روزہ ہے ہمیں ایک تو نیگیٹو تھاٹ سے بچاتا ہے، خدا کے ساتھ ہماری بانڈیج جو ہے وہ مضبوط ہوتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہمارا فوکس ہوتا ہے کس پہ؟ اپنے خدا کی اطاعت پہ، اپنے خدا کے حکم کے سامنے سرنگوں ہونے پہ ہمارا فوکس ہوتا ہے۔ یہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ انسان کا فوکس جس ڈائریکشن میں بھی ہوتا ہے اس کی تمام تر انرجی اسے اسی سمت میں لے کے جاتی ہے۔ جب آپ ایک قیوم ذات کی طرف جاتے ہیں، متوجہ ہوتے ہیں، تو پھر آپ بھی قائم ہو جاتے ہیں، آپ کو موت نہیں آتی، آپ مرتے نہیں ہیں۔ موت تو اٹل ہے، آنی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ آپ کو شہید قرار دے دیتے ہیں۔ یعنی تم نے اللہ کے حکم کے سامنے اپنے آپ کو سرنگوں کیا، اس کی وحدانیت کی گواہی دی کردار کے ذریعے کہ ہمارا پروردگار ایک ہی ہے، ہم اسی کی مانیں گے، اس نے ہمیں حکم دیا روزے کا تو ہم نے روزہ رکھا۔ تو یہ تمام تر وہ فیکٹرز ہیں کہ جب آپ فوکس کر رہے ہوتے ہیں اپنے خدا کی طرف تو آپ کا خدا آپ کو اپنی امان میں لے لیتا ہے۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ روزے کے ذریعے آپ کو اپنی پروٹیکشن میں مختلف صورتوں میں بھی لیتا ہے۔ اب مختلف معجزات کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے آپ کو دکھایا ہے کہ دیکھیں، جب آپ خدا کے سامنے سرنگوں ہو جاتے ہو تو خدا آپ کو کیسے بچاتا ہے؟ خنجر کے نیچے سے آپ کی گردن کو بچا لیتا ہے۔ مثال کے طور پہ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنی ول کے اگینسٹ، اپنی زندگی کی خواہش کے اگینسٹ جب خدا کے رضا کو اہمیت دی تو کیا کیا؟ انہوں نے کہا آپ مجھے ذبح کرتے ہیں تو کہہ رہے ہیں میں انشاءاللہ صبر کروں گا۔ تو جب چھری چلائی گئی ان کے گلے پہ تو اس ذات نے انہیں بچا لیا، کیونکہ اپنی زندگی حضرت اسماعیل علیہ السلام اپنی طرف سے قربان کر چکے تھے اپنے خدا کے پیار میں، اپنے خدا کے حکم پہ، تو اس ذات نے ریٹرن کی وہ لائف ان کو۔ اسی طرح جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو انہوں نے پرواہ نہیں کی کہ لوگ کیا کہیں گے توحید کے پرچار کے لیے۔ جو سب سے بڑا مسئلہ آج ہماری سوسائٹی کا ہے کہ ہم کوئی اچھا کام کرنے پہ پچھتاتے ہیں، اس میں ہیزیٹیشن شو کرتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے، کیونکہ میجارٹی دوسری سمت میں چلی گئی ہے۔ لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے لوگوں کی پرواہ نہیں کی تو اس سے ہوا کیا؟ اللہ تعالیٰ نے انہیں آگ سے بچا لیا، اس آگ کی نیچر کو بدل دیا۔ تو اس کا مطلب ہے جی اللہ تعالیٰ مختلف مراحل میں ہمیں یہ دکھاتے رہے ہیں کہ دیکھو، جب تم خدا کے لیے اپنی خواہشات کو قربان کر دو گے تو پھر میں تمہاری خواہشات بھی پوری کروں گا، تمہیں نعمات بھی عطا کروں گا اور تم ہمیشہ کے لیے امر بھی ہو جاؤ گے۔ تو یہ روزہ جو ہے ایکچولی اپنے خدا کے ساتھ بانڈیج کو مضبوط کرنے کے لیے بھی ہے، اور وہ بانڈز جو غیر ضروری تھے، چاہے ہمارے خوراک کے ساتھ ایک بانڈ بنا ہوا تھا، چاہے ہمارا کچھ رشتوں کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ نیگیٹو قسم کا بانڈ بنا ہوا تھا، وہ بانڈ روزے کے ذریعے توڑ دیا جاتا ہے اور ہم پھر سے نارمل ہو جاتے ہیں، پھر سے آزاد ہو جاتے ہیں۔ تو اس کا مطلب روزہ ہمیں
آزادی دلانے کے لیے آتا ہے، ہمیں ذہنی طور پہ بھی فریش کرنے کے لیے آتا ہے۔ جب ہم مسلسل پاکیزہ پیٹرن پہ چل رہے ہوتے ہیں تو ہمارے اندر ایک ایسا نور پیدا ہوتا ہے جو ہمارے پاکیزہ کردار کی بنیاد پہ ہمارے دل کو بھی سکون دیتا ہے اور ہمیں مینٹلی مطمئن کرتا ہے۔ تو اصل میں ہوتا تو یہی ہے انسان کے لیے کہ مینٹلی طور پہ انسان کتنا مطمئن ہے، دلی طور پہ انسان کتنا مطمئن ہے، تو یہ سیٹسفیکشن کا باعث بھی ہے روزہ۔ تو روزہ ہمیں اسپریچولی بھی مضبوط کر رہا ہوتا ہے اور نفسانی طور پہ بھی مضبوط کر رہا ہوتا ہے۔ تمام تر نیگیٹو فیکٹرز جو ہیں ہماری ذات کے، ان کو دور کر دیتا ہے روزہ، اور جتنے پازیٹیو فیکٹرز ہیں، جتنے فیکٹرز ہماری بقا کے لیے ضروری ہیں، وہ ہمارے ساتھ ان کو اٹیچ کرنے کا یہ اہم رول پلے کرتا ہے۔ تو اس لیے روزہ جو ہے آپ کو فزیکلی بھی اسٹرانگ کرتا ہے، روحانی طور پہ بھی اسٹرانگ کرتا ہے، اور نفسانی طور پہ بھی آپ کو پازیٹیو ڈائریکشن میں اسٹرانگ کرتا ہے۔ تو اس لیے روزے سے آپ ہیزیٹیٹ نہ کیا کریں، روزے رکھا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام تر ضروریات انشاءاللہ پوری کر دیں گے۔ اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔